अगर आपका घर भी छोटा है, अलमारियों में जगह कम है, तो आज की वीडियो आप ही के लिए है। आज की वीडियो में हम इस तरह के सब्ज़ी के ग्रेट का यूज़ करेंगे। टूटी हुई बाल्टी कार्डबोर्ड के डब्बों में तब्दीली करके इनको घर में रखने के काबिल बना लेंगे। बिलीव मी, यही कचरा तैयार होने के बाद आपको बहुत प्यारा लगने वाला है। जब भी कहीं भी आप इनको सामने रखेंगे तो देखने वाला ज़रूर पूछेगा ये आपने कहाँ से लिया है। हम लोग सोचते हैं कि जी बाज़ार के महंगे ऑर्गेनाइज़र्स ही हमारे घर को नया लुक भी दे सकते हैं, हमारी चीज़ों को भी समेट के रख सकते हैं, जबकि बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज़र्स हमारे घर को क्लटर बना देते हैं। तो ऑर्गेनाइज़र ख़रीदने से घर ऑर्गेनाइज़ नहीं होता, बल्कि घर में क्लटर कम करने से घर ऑर्गेनाइज़ होता है। तो इसी बात से आज की वीडियो का स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं जी आप सब लोग। जूट का फैब्रिक ये मैं स्टेशनरी की शॉप से लेके आई थी और वहाँ पर आपको ये मिल जाएगा 200 में, जो कि आसानी से इस बास्केट को कवर कर लेगा और बच भी जाएगा। अगर आप लोकल मार्केट से लेते हैं इससे भी सस्ता मिलेगा और खुले में मिल जाएगा आपको। 200 में अच्छा खासा फैब्रिक आ जाता है, जिससे आप और चीज़ों को भी कवर कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसी के साइज़ के पीसेस कर लिए थे जो हमारी बॉटम को, साइडों को कवर कर देंगे। अगर आपके पास अच्छा खासा कोई कार्डबोर्ड का डब्बा है उसको यूज़ करें और इसकी नीचे बेस पे आप पहले कार्डबोर्ड लगाएं, फिर उसके ऊपर ये कपड़ा चिपकाएं तो बहुत अच्छी बेस बन जाएगी इसकी। यहाँ पर मैंने जूट की रोप लेके उन निशानों को भी कवर कर लिया जहाँ से जोड़ नज़र आ रहे थे। जूट की जो रोप है ना, ये बारीक सी है, तो मैंने डबल में लगा ली थी। नीचे चारों तरफ ये लग चुकी है, ऊपर भी मैंने लगा दी थी कुछ इसी तरह से, ताकि ऊपर ये एक किनारी सी बन जाएगी। आप चाहें तो ऊपर जो ये हल्का सा कपड़ा नज़र आ रहा है ना, इसको और भी बढ़ा सकते हैं बाहर की साइड पे भी, ताकि ये धागे जो हैं नज़र ना आए। तो मैंने कटाई बहुत कम सी की थी, तो ये बिल्कुल ऊपर ही आ गया है मुँह के। चलें, ये भी कवर हो ही जाना है। मैंने कार्डबोर्ड के पीस ले लिए हैं, इसको मैं ये पेपर की मदद से कवर करूँगी। ये भी मैं 40 रुपीज़ में लेके आई हूँ और इसके साथ मैंने ये इस पूरी को कवर कर लेना है, साथ कार्डबोर्ड की मदद ज़रूर लेंगे। मैं कीमती साथ इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि ये जो हमारा ऑर्गेनाइज़र है ये कितने रुपए में रेडी हो गया है, क्योंकि बजट का भी ख्याल रखना होता है। समटाइम्स चीज़ें घर पे नहीं अवेलेबल होती हैं और ख़रीदने जाना पड़ता है। यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से इसको कवर किया है, मतलब पेपर लगाया है और थोड़े से किनारे छोड़ दिए थे, क्योंकि यहाँ पे मैं जूट लगाने वाली थी, मतलब जूट का ये रोप लगाने वाली थी। आप चाहें तो इसकी जगह पे जूट का फैब्रिक यूज़ कर सकते हैं, आप रोप ना भी लगाएं तब भी चलेगा। मेरे पास तो थी अवेलेबल, तो मैंने कहा ज़रा और प्रेजेंटेबल लगेगा, तो मैंने यहाँ पर रोप का यूज़ कर लिया। साइडों पे कुछ इस तरह से हमने एक बॉर्डर बना देना है रोप का। इसी तरह से हमने ये चारों साइडें इसकी रेडी कर लेनी है और यहाँ पर हम ग्लू गन का यूज़ करते हुए इसको स्टेप बाय स्टेप लगा देंगे, जो कि मैं लगा ही रही हूँ। अब आप चाहें तो इसकी जगह अल्फ़ी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ग्लू गन ना हो तो अल्फ़ी का यूज़ कर लें। चलें जी, ये बहुत अच्छे तरीके से कवर हो चुका है। आप देखें ये इसकी लुक बदलती जा रही है। यहाँ पर मैंने एक मोटे वाली रस्सी का भी यूज़ किया था, क्योंकि ऊपर चौड़ाई बन गई थी। एक तो बास्केट की चौड़ाई आ गई, दूसरा कार्डबोर्ड की चौड़ाई आ गई, तो यहाँ पर मैंने ऊपर मोटी वाली रस्सी का भी यूज़ कर लिया, ताकि कुछ भी बने ना, हमारा जो भी ऑर्गेनाइज़र बने वो लॉन्ग टर्म के लिए हो और हम उसको जैसे तैसे इस्तेमाल करें ना तो जल्दी ख़राब ना हो। इसीलिए मैंने इसके सारे एजेस कट हर चीज़ को कवर किया है। और यहाँ पहले मैंने रस्सी लगाई थी, उसके बाद मैंने ये ना एक चुटिया रेडी कर ली है बारीक वाली रस्सी की मदद से। तो इसी की मदद से हम जो बाकी का पार्ट रहता है उसको भी कवर कर लेंगे कुछ इस तरह से। चलें जी, ये इसी तरह से कुछ स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करके आप बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र घर पे तैयार कर सकते हैं, जो मार्केट से ज़्यादा स्टडी होगा, इतना एक्सपेंसिव नहीं पड़ेगा। मैं कहती हूँ आपके 200 या 300 कह लें, 300 से ज़्यादा का नहीं बनेगा। ये बहुत अच्छा बजट फ्रेंडली बड़ी चीज़ें आप जैसे इसमें अपने मतलब ग्रॉसरी को कंटेनर इसमें डाल के रख सकते हैं। किचन छोटा होता है, स्पेस कम होती है, समटाइम्स बर्तन ही पूरे आते हैं, ग्रॉसरी के लिए जगह नहीं बचती, तो आप इसमें ग्रॉसरी ऑर्गेनाइज़ करके अपने कहीं काउंटर टॉप पे रख सकते हैं। इसके अलावा जी आप इसमें कपड़े रख सकते हैं, और नहीं तो मैं तो यहाँ पे जी आपको बता दूँ, सीधी सी बात है कि मैं इसमें खेस रखने वाली हूँ। अलमारी में बड़ी खेस जगह घेरते हैं, हम तो खेस कहते हैं इधर पंजाब वाली साइड पे ना, खेस ही यूज़ किए जाते हैं। जैसे सर्दियाँ जा रही हों, एंड पे सर्दी कम लगती है या गर्मियाँ जा रही हों,
تو اس طرح نا کھیس ان دنوں کافی استعمال ہوتے ہیں، تو وہ جگہ بھی بہت گھیرتے ہیں، تو میں تو ان میں وہی ڈال کے رکھوں گی۔ آپ کے 3 سے 4 ایزیلی آ جائیں گے جس طرح سے اس کی ہائٹ ہوگی، کیونکہ اس کی ہائٹ تھوڑی کم ہے۔ اس میں 3 آئے تھے ایک ٹائم پہ، آپ اس میں بڑی تھوڑی سی ہائٹ بھی ہوتی ہے، وہ 4 آ جائیں گے یا 5 بھی آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جی ہمارے پاس اپلائنسز ہوتے ہیں، اور ان کے لیے ان کو رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی، تو ہم اس طرح 1 بائی 1 کر کے اس میں اپلائنسز رکھ سکتے ہیں، یا اپنے کوئی کلیننگ آئٹمس رکھ سکتے ہیں۔ آپ اس کو مطلب اس کو اس طرح سے سجانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو سامنے بھی کہیں رکھیں گے نا تو بہت پیارا لگے گا، نظر آئے گا کہ بھائی گھر کو بڑے سلیقے سے سنبھالا گیا ہے، چیزوں کو پراپر آرگنائز کیا گیا ہے ٹائم لگا کے۔ تو اس طرح سے ہماری آرگنائزیشن بھی پیاری ہوگی اور گھر بھی سمٹا ہوا خوبصورت نائس لگے گا۔ آپ کو یہ آئیڈیا کیسا لگا ہے مجھے لازمی بتانا ہے۔ مجھے بھائی جی بڑا زبردست لگا ہے، بڑا پیارا سا لگا ہے، اور یہ میں نے جو فروزی کلر اس میں یوز کیا ہے نا، یہ پیپر کا، یہ بھی بڑا پیارا ہے، اس میں اٹھا لگ رہا ہے، ایک الگ یہ جان سی ڈال دی ہے۔ چلیں جی اگلے اپنے آئیڈیا کی طرف چلتے ہیں۔ اگلا آئیڈیا بھی کافی ڈیفرنٹ ہے، آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ اس کے لیے آپ اپنے گھر پہ ایک دفعہ نظر پھیریں، اسٹور روم میں آپ کے پاس کوئی بھی راؤنڈ شیپ میں کوئی بالٹی ٹوٹی ہوئی ڈیمیج اس طرح کے کین اویلیبل ہیں تو ان کا یوز کریں، یا پھر آپ اس کے لیے واش روم والی بالٹی ہوتی ہے جو کبھی جانے انجانے میں ٹوٹ جاتی ہیں یا پرانی ہو جاتی ہیں، یا ان کو چینج کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پینٹ والی بالٹیاں ہوتی ہیں گھروں میں، تو ان کو ری یوز کیسے کیا جائے، ایک اچھے وے میں ان کو خوبصورت کیسے بنایا جائے کہ ہم اس کو دوبارہ اچھے انداز سے استعمال کر سکیں، کہ ہر دفعہ اس کی ڈسٹ بین تو بنا نہیں سکتے، یا پانی کے لیے ہی ہر دفعہ استعمال نہیں کر سکتے۔ یہاں پر میں نے ایک بڑا پانی کا کین جو ہے وہ ہم نے چینج کیا ہے، اور پرانا والا جو دیکھیں یہ کباڑ میں ہی پڑا تھا، ٹوٹ گیا تھا، تو میں نے اس کو چھوٹا کر لیا، جہاں سے بھی ڈیمیج تھا وہ میں نے سارا اتار لیا۔ اتارنے کے بعد اس کو میں نے اچھے سے کلین کیا، اور اس کے بعد میں نے گلو لگائی اس کے اوپر۔ گلو گن والی گلو لے لیں، یا پھر آپ اس طرح کی کوئی میجک لے لیں جو باکسز میں ملتی ہیں۔ یہ اسٹیل کا کین ہے، اس کا نام مکا ہے، اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، یہ بڑی اچھی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ گلو گن کے ساتھ نا ہماری چیز جڑتی نہیں ہے، یا جڑ بھی جائے نا کچھ ٹائم کے بعد اتر جاتی ہے، اس لیے میں نے اس دفعہ گلو گن کا یوز کم سے کم کیا ہے، تاکہ آپ لوگوں کے لیے بھی آسانی رہے کہ اگر آپ لوگ اس آئیڈیا کو بنانا چاہتے ہیں تو یعنی چیز اچھی بننی چاہیے۔ پھر میں نے فیبرک کا پیس لیا، کوئی سا بھی فیبرک کا، لون میں لے لیں، کاٹن میں لے لیں، سلک میں لے لیں، کچھ بھی فیبرک آپ کے پاس پڑا ہے وہ آپ لے سکتے ہیں۔ یہاں پر اس فیبرک کو ہم نے باہر کی سائڈ پہ چپکایا ہے کناروں سے، اور باقی سارے فیبرک کو ہم نے اب چپکانے کے بعد اندر کی طرف فولڈ کر دینا ہے۔ یہ کچھ ٹائم کے بعد بھی نہیں نکلے گی، یہ اتنی اچھی گلو ہے، کوئی بھی آپ کے وال کے اوپر وال پیپر لگی ہوئی ہے وہ کچھ ٹائم کے بعد اتر جائے نا تو اس گلو کے ساتھ آپ اس کو چپکا سکتے ہیں۔ پھر میں نے گول سرکل میں ایک کارڈ بورڈ کا پیس لیا، اس کے اوپر فیبرک چپکایا، چپکانے کے بعد ہم اس کو بھی اس بکٹ کے اندر رکھ دیں گے کچھ اس طرح سے۔ یہ دیکھیں یہاں پر جو بھی کپڑا ہے نا کھچرا، وہ اس کو نیچے کر دیں گے، کارڈ بورڈ کے بالکل سٹریٹ سا کپڑا ہونا چاہیے۔ اب ہمارا اگلا سٹیپ ہے، اس کے لیے ہمیں چاہیے اس طرح کی روپ، یہ جوٹ روپ ہے، یہ بازار سے ایزیلی مل جائے گی، یہ کلو یا تول کے ملتی ہے، آن لائن دراز پہ بھی مل جاتی ہے، لیکن میرا ایسا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے یا کوئی لنک نہیں ہے میرے پاس جو میں آپ کو دوں کہ میں کہوں وہاں سے اچھی مل جاتی ہے۔ جہاں سے 4 پہیوں کا وان وغیرہ ملتا ہے نا، وہاں سے آپ کو یہ جوٹ روپ مل جائے گی، اور آپ نے کلو 1.5 کلو لے آنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے بالٹی، جو بھی بالٹی ہے اس کو آپ نے گلو لگانی ہے، اور گلو لگاتے جانا ہے۔ کہیں کہیں پہ آپ گلو لگا لیں، کہیں کہیں پہ نہ لگائیں، کیونکہ ہم نے اس کو بالکل سرکل میں گھمانا ہے، اور پوری بکٹ کو ہم نے اس روپ کے ساتھ کور کر دینا ہے۔ یہ سائز میں موٹی ہے، موٹی لیں گے نا تو آپ کا کام بھی جلدی ہوگا، جگہ بھی ایک ٹائم میں زیادہ کور ہوئے گی اور اچھی بھی لگے گی۔ کوئی سا بھی کلر آپ لے سکتے ہیں، لیکن جوٹ کا کلر یہی ہوتا ہے، تھوڑا سا وائٹ سا بھی ہوتا ہے، لیکن اس کے اوپر مٹی پڑے گی نا تو بہت چمکے گی، تو اس کو اتار کے تو آپ دھو بھی نہیں سکتے، اسی لیے اس کلر میں ہی لیجئے گا۔ میں نے یہاں پر گلو گن کا یوز نہیں کیا تاکہ آپ لوگوں کے لیے بھی آسانی رہے، اور میں نے یہاں پہ دوسری گلو کا یوز کیا ہے۔
اگر آپ چاہیں تو 2 کلر کی رسیاں لے لیں جس سے یہ ڈیزائن کا ڈیزائن بن جائے گا اور چیز بھی پیاری لگے گی. سم ٹائم رسی اس طرح کی کوئی چیز اگر کم پڑ جائے نا تو آپ یہاں نیچے بھی کپڑا لگا سکتے ہیں. اوپر پہلے ہی فیبرک سے کور ہے تو درمیان میں بالکل یہ روپ آ جائے گی اور اوپر نیچے کپڑا آ جائے گا تو بھی اچھا لگے گا. یہاں پر جی ہماری پوری اچھے طریقے سے کور ہو چکی ہے. بالکل لاسٹ ٹائم پہ آ کے وہ ڈبے والی گلو ختم ہو گئی تھی تو پھر میں نے یہ گلو گن کا یوز کر لیا. اس کے ساتھ بھی بہت اچھے سے یہ چپک گئی. میں نے کہیں کہیں گلو لگا دی ہے اور کہیں کہیں چھوڑ دی ہے تو یہ ہر جگہ سے بالکل اچھے طرح سے چپکی ہوئی ہے. یہ نہیں کہ رسی اکھڑے گی نہیں کیونکہ ایک تو ٹائٹ لگی ہوئی ہے, ڈھیلی ڈھیلی ہو پھر تو لٹکے گی, اگر ٹائٹ بالکل ہے تو پھر نہیں یہ نکلے گی. تو یہاں پر یہ بہت اچھے سے ہم نے رسی کے ساتھ کپڑے کے ساتھ کور کر لیا ہے. نیکسٹ اسٹیپ کے لیے میں نے اس طرح کا بیلٹ یوز کیا ہے. یہ اکثر جو ہم پینٹیں وغیرہ لیں نا تو پینٹوں کے ساتھ بڑی لو کوالٹی کی انہوں نے بیلٹیں ڈالی ہوئی ہوتی ہیں تو جو کبھی کہیں نہیں استعمال ہوتی. یہ میں نے لی ہیں, ان کو میں نے ہینڈل بنانے کے لیے یوز کرنا ہے تو میں 2 سائز میں مطلب 2 اسٹریپ بنا لوں گی اس کے ساتھ تاکہ دونوں سائڈ پہ ہینڈل لگائے جا سکے. تو میں لگا کے دیکھ رہی تھی کہ کتنا ہینڈل بنے گا کہ ہمارے یہ 2 ہینڈل بن جائیں. ایک ہینڈل میں کتنا یہ بیلٹ لگے گا. یہاں پر میں نے بالکل درمیان کر کے اس کا کاٹ لیا تھا. کاٹنے کے بعد جو بھی آپ کو اس کا کلر اچھا لگ رہا ہے وہ ہم لگا لیں گے. یہ بالکل باہر کی سائڈ جو ہے لیدر کی تھی, یہاں گلو گن کی مدد سے میں اس کو چپکا لوں گی. اب اس کے علاوہ میں نے یہاں پہ یوز کیے ہیں نیل. یہ والے جو نیل ہیں نا یہ آپ کو مل جائیں گے کسی بھی موچی کے پاس سے. موچی کے پاس یہ ایزیلی مل جائیں گے. 2-4 آپ لے آئیں تو اس طرح سے آپ یہ بالکل آپ ذرا زور لگائیں گے نا ذرا سا, یہ تو پہلے تو یہ بیلٹ کے اندر جائے گا, دوسرا یہ رسی کے اندر جائے گا, تیسرا بالٹی کے اندر جائے گا تو ہلکا سا باہر نکلے گا نکیلا سا, تو بہت اچھے سے یہ ہینڈل کرے گا, ہینڈلوں کو مضبوطی دے گا. میں نے 2 لگا دی ہیں دونوں طرف پہ. DIY ہمارا بن کے تیار ہو چکا ہے. آپ دیکھ ہی سکتے ہیں یہ کتنا پیارا لگ رہا ہے, مجھے بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اب آپ نے بتانا ہے کہ آپ اگر بنائیں گے تو اس کو کس طریقے سے یوز کریں گے. اچھا میں بتاتی ہوں کہ میں اس کو کیسے یوز کرنے والی ہوں. بچوں کے کوئی بھی ٹوائے ہوں وہ اس میں جا سکتے ہیں, جیسے سافٹ ٹوائے ہوتے ہیں. دوسرے ٹوائز وغیرہ تو ڈبے میں بھی ڈالے جا سکتے ہیں الگ سے کارڈ بورڈ والے میں, لیکن سافٹ ٹوائے جو ہوتے ہیں وہ بہت جگہ گھیرتے ہیں. اس طرح سے ہم اس کو بھر کے کسی کونے میں رکھ سکتے ہیں, پڑے ہوئے بھی اچھے لگیں گے. اب دوسرا میرے ٹیبل پہ جو آئرن ٹیبل ہے نا اس کے ارد گرد کوئی ایسی اسپیس نہیں ہے جس پہ میں کپڑے استری کرتے ہوئے ادھر ادھر کپڑے رکھ سکوں. تو اس کے لیے میں نے یہی سوچا تھا کہ میں کوئی بکٹ بناتی ہوں یا کوئی کارڈ بورڈ کو کور کرتی ہوں کسی طریقے سے, تو پھر ایک آرگنائزر بن جائے گا کہ استری کرتے ہوئے کپڑے میں اس میں ڈال دیا کروں گی اور جتنے مجھے چاہیے ہوں گے استری کے ٹائم پہ وہ میں کر لیا کروں گی. لیکن یہ پھر آئیڈیا مجھے بہت بیسٹ لگا تو میں نے یہی بنایا اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیا. آئرن ٹیبل کے نیچے میں اس بکٹ کو رکھ دوں گی اور جو بھی استری کرنے کے کپڑے ہوں گے وہ سارے ہم اس میں ڈالتے رہیں گے اور جتنے استری کرنے ہوں گے وہ نکال لیں گے. ایک تو پیاری بھی لگے گی پڑی ہوئی اور بہت ساری اسپیس ہے اس کے اندر. اگر رسی اور بچتی نا تو میں اس کا ڈھکن بھی بنا لیتی. یہ آپ دیکھیں یہ آئیڈیا آپ لوگوں کو کیسا لگا. اس چیز کو بنانے کے بعد میں نے اسی DIY کو گوگل پہ لے کے گئی, گوگل کیمرہ کھولا اور اس پکچر کو وہاں پر لگایا اور سیم پروڈکٹ نکال کے ان کی پرائس رینج چیک کی. تو آپ دیکھ ہی سکتے ہیں یہ سائز میں بھی چھوٹی ہیں, کتنی مہنگی ہیں اور یہ اتنی کوئی مضبوط بھی نہیں ہوں گی. لوگ اس کو یوز کرتے ہیں اپنے ڈرائنگ روم میں کوئی پلانٹر رکھنے کے لیے تو یہ وہاں بھی بہت اچھی لگیں گی. تو اگلا آئیڈیا ہمارا اس طرح کے باکس کو لے کے ہے. میں کارڈ بورڈ کے باکسز کو زیادہ اپنی ویڈیوز میں یوز نہیں کرتی, مجھے ان سے کام کرنا اتنا کوئی پسند نہیں ہے کیونکہ ان کو کور کریں کپڑے سے, یہ کریں وہ کریں, مجھے نہیں اچھا لگتا. اور لیکن یہ آئیڈیا نا آپ لوگوں کو بھی پسند آئے گا, مجھے بڑا پسند آیا تو میں نے یہ بنایا. مجھے بڑا ہی ابھی بھی یہ اچھا لگ رہا ہے پڑا ہوا, تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. پہلے میں نے یہ چھوٹا سا شو باکس لیا تھا تو میں نے کہا اتنا کام کرنا ہے تو کیوں نہ تھوڑا باکس بڑا کر لیں. تو میں نے یہ والا باکس لے لیا. اس باکس کو ہم فیبرک کے ساتھ کور کر لیں گے, کوئی سا بھی پرنٹڈ فیبرک, لون کا سافٹ سا کوئی بھی فیبرک پڑا ہے اس کے ساتھ آپ اس کو گلو لگاتے ہوئے کور کر لیں. کوئی فیبرک گلو یا آپ کے پاس لکوڈ گلو ہے, گلو گن ہے, اس کے ساتھ آپ نے اس کو کور کر لینا ہے. کوشش کریں کپڑے سے ہی کور کریں.
आप लोग इसको सबसे पहले अंदर वाली साइड से कवर करिएगा, फिर बाहर वाली साइड से कवर करिएगा, या बाहर की तरफ ग्लू लगाते हुए कपड़ा बाहर की तरफ चिपकाएं और उसको अंदर की तरफ फोल्ड कर दें, उससे ना ये अंदर से भी कवर हो जाएगा। मैंने सोचा था मैं इसको कवर नहीं करूँगी क्योंकि मैंने इसको अलमारी के अंदर यूज़ करना। जब मैंने इसका फाइनल रिज़ल्ट देखा इतना खूबसूरत लग रहा था तो मैंने कहा अब तो आमना बनता है, इसको अंदर से भी कवर करो। तो बाहर से कवर कर लिया, अंदर से भी मैं इसको लास्ट में कवर करूँगी क्योंकि मैंने बनाने के बाद ही सोचा था कि इसको अंदर से भी कवर होना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने ये एल शेप में कुछ कार्डबोर्ड के पीसेस ले लिए हैं। कोशिश करें कोई खुला सा बड़ा सा कार्डबोर्ड लेके उसके साथ ये काम करें। आज ऐसा हुआ कि मेरे पास कोई कार्डबोर्ड अवेलेबल नहीं था। मैं जितने भी कार्डबोर्ड निकाल रही थी, जिस साइज़ में मुझे ये एल बनाने थे उस साइज़ में मेरे पास कोई कार्डबोर्ड अवेलेबल नहीं था, हद हो गई थी। तो यहाँ पर मैंने खैर काफ़ी कार्डबोर्ड वेस्ट करने के बाद ये मैंने निकाले हैं। इसको मैंने जूट के फैब्रिक के साथ ही कवर कर लिया, ग्लू लगाते हुए ना कवर करना है। अच्छा, ग्लू गन लगती तो बड़ी कन्वीनियंट है इस्तेमाल करने में, लेकिन हाथ भी बड़े जलाती है, बड़े छाले पड़ते हैं हाथों में जब इनको कोई पतली सी चीज़ पे यूज़ करना हो और वो डायरेक्ट हाथों पे लग रही हो। तो मेरे ये काम करते हुए 2-3 छाले बन गए थे हाथों में। तो इस तरह करके ना हमने तमाम एंगल रेडी कर लेने हैं। और यहाँ पे काम करते हुए मेरी एक ग्लू ख़त्म हो चुकी थी, एक स्टिक मेरी पूरी लग चुकी थी और दूसरी स्टिक को लगाते हुए हमने अपना अगला काम करना है। अब यहाँ पर ये जितने भी एंगल हमने रेडी किए हैं, आप चाहें तो आप इनको ऊपर की तरफ वी बना सकते हैं। मैंने इसको नीचे की तरफ वी बनाया है। ये देखें ना, ये थोड़ा सा अभी भी छोटा रह गया है। आप इस ख़ुद बना रहे हैं, आपके घर में कार्डबोर्ड अवेलेबल है खुले साइज़ में, तो आपने जो भी बॉक्स लेना है उसका शुरू से लेके एंड तक साइज़ पूरा रखिएगा, तब भी और अच्छी लुक निकल के आएगी। ये देखें यहाँ से छोटा है। अब मैंने यहाँ पे ना पिन्ने लिए हैं, ये आपको मोची के पास से भी इजीली मिल जाती हैं, और मैंने ये पूरा डब्बा ही लिया हुआ है। तो 300-400 का मुझे लगता है ये डब्बा आता है, ये घर में अवेलेबल है, या मोची के पास से ले लें। मैंने ये 3-4 लगा दिए हैं। ये आगे बाहर नहीं निकलेंगी क्योंकि कोनों के ऊपर जितना फैब्रिक लग गया था ना, ये जूट का फैब्रिक भी था, कार्डबोर्ड भी था, डबल ट्रिपल फैब्रिक था, तो ये बाहर नहीं आए थे। ये सुई चुभने वाली नहीं है, ये आगे बाहर की तरफ नहीं निकलेंगी। तो मैंने इसलिए कोनों के ऊपर ही लगाया क्योंकि कोनों के ऊपर अच्छा खासा कपड़ा लगा हुआ था। यहाँ पे हमने अब जूट की रोप लेके इसको भी एजेस को नीट कर लेना है इसी रोप की हेल्प से। तो यहाँ पर हमारा ये एक अदद बॉक्स बन के रेडी हो चुका है। देखने में ये बहुत प्यारा लग रहा था, शायद ये मैं वीडियो में नहीं इतना अच्छा लग रहा, लेकिन मुझे ये वाकई में बहुत अच्छा लग रहा था। आप इसको चाहें अपने मेकअप बॉक्स के तौर पे इसको रख सकते हैं, अपने ड्रेसिंग टेबल के ऊपर रख सकते हैं, मेकअप ब्रशेस, मेकअप की चीज़ें आप इसको ओवन के ऊपर रख सकते हैं, किचन टॉल इसके अंदर रख सकते हैं। आप अगर चाहें तो इसमें प्लांट को ही रख सकते हैं। मैंने जो इसका यूज़ किया था वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पर आप देखें, यहाँ ये बन चुका है। अब मैंने ख्याल आया कि इतना प्यारा लग रहा है, इसको अंदर से भी कवर करना चाहिए। यहाँ पे मैं ग्लू लगाते हुए इसको अंदर से कवर कर लूँगी। कवर करने के लिए मैंने एक अदद ये यूज़ किया है फैब्रिक बैग का। ये स्पायर के इस तरह के होते हैं ना बैग, ये भी जूट के टाइप का होता है कपड़ा, वाइट कलर में। यही मैंने ले लिया था, इसके साथ मैंने इसको अच्छे से कवर किया और इसका ये है फाइनल रिज़ल्ट। और मैं कुछ रख के भी दिखाती हूँ आपको। अब मैंने इसके अंदर रखी हैं सॉक्स, बेल्ट और वॉचेस वगैरह। ये अलमारी के अंदर पड़ी होती हैं, इधर उधर बिखरती हैं तो बहुत मैस बनता है। या दराज में भी हम इन चीज़ों को रख सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल तो ये न्यू थी तो मैंने ये सारा कुछ आपको रख के दिखाया है। आप लोग बताइएगा मुझे ज़रूर ये आइडिया आपको कैसा लगा है। तो यही थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद है अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा ही है तो प्लीज़ लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।